أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين. आपको वेलकम करते हैं। इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं आज का सेशन। हम कर रहे हैं रिव्यू, जुज़ 3 का रिव्यू कर रहे हैं इंशाल्लाह। मैं आपसे शेयर करती हूँ, आप ज़रूर इसमें देखिए। इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं जुज़ 3 का रिव्यू। तो यहाँ पर जुज़ 3 में आप देखिए कि यहाँ तिलकर रसुल पारा नंबर 3। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है पहले हम वो देख लेते हैं, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स इसके। तो ये जुज़ में हम देखेंगे कि आयतल कुर्सी आएगी, सूरतुल बकरा आयत नंबर 253 से सूरतुल आले इमरान 92 तक। इसमें से हम जो सीखते हैं जुज़ नंबर 3 में ग्रेटेस्ट वर्स है जो कुरान में, वो है आयतल कुर्सी, और इसको मेमोराइज करना चाहिए, उसको समझना चाहिए। और रिबा क्या है? अल्लाह और रसूल के खिलाफ एक जंग है। कुरान क्या है? क्राइटेरियन है, हक और बातिल को अलग करने वाला है कुरान। और अल्लाह सिर्फ और सिर्फ ट्रू रिलीजन क्या है? इस्लाम को एक्सेप्ट करता। फिर मरियम अलैहिस्सलाम की जो माँ जिस तरह राइचियस सिंसियर इंटेंशन, उनका जो इफेक्ट हुआ उनके चाइल्ड पे, वो बताया गया। मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब तौहीद में बिलीव करते थे और शिर्क की तरदीद की गई। और इम्पोर्टेंट लेसन्स इसमें सिखाए गए कि किस तरह क्रिटिसाइज किया गया सोसाइटी को, नेशन को, जो रॉन्ग चीज़ें जनरलाइज की गई हैं, वो सारी चीज़ें इसमें बयान की गई हैं। तो अब हम देखते हैं कि पारा नंबर 3 में तिलकर रसूल से शुरू होता। तो कुछ मैसेंजर्स को आपने प्रेफरेंस दिया दूसरों पे, इस पे ये बात आई थी। तिलकर रसूल फद्दलना बादुहुम अला बाद। तो ये मैसेंजर्स क्या है? किसी को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया किसी के ऊपर। तो हम यहाँ पर देखते हैं, ये इसमें मैप में भी आप देखिए कुछ चीज़ें यहाँ पर बताया जा रहा है किस तरह प्रेफरेंस उनके ऊपर दिया गया था। तो यहाँ पर तिलकर रसूल क्या है? ये रसूल फद्दल, फजीलत दी हमने, किसने दी? अल्लाह ताला ने, बादुहुम, इनके बास को, अला बास पर। और फिर क्या है इसमें बताया गया कि मिन हम मन, इनमें से बाज वो जिनसे कल्लम अल्लाह, कलाम किया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। किससे किया था? मूसा अलैहिस्सलाम। वरफा, और दर्जा बुलंद किया उनका। जैसे कि हम देखते हैं ना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पे जब गए थे, आप इमामत कराए थे सब प्रॉफिट्स की, तो कुछ प्रॉफिट्स का दर्जा बुलंद किया। बादुहुम दरजातिन, इनके बास को दर्जात में। और फिर यहाँ पर अल्लाह ताला ने बंदों को हिदायत के लिए ही अम्बिया और रसूल भेजे। अम्बिया की तादाद आधा 1 लाख कुछ है, और इसमें अल्लाह बेहतर जाने के कम और ज़्यादा भी हो सकती, लेकिन उनका मकसद क्या था कि तौहीद का पैगाम। और कई रसूल भेजे, फजीलत मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर है। दुनिया भी बाज़ इंसानों को और बाज़ पर फजीलत। तो अब देखते ना, हम दुनिया में भी बाज़ इंसानों को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया गया कंपेयर टू अदर देन दैट। एंड देन आयतुल कुर्सी जब शुरू होती है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, बरहक वही है। और वो क्या है? अल हई, मतलब वो हमेशा जिंदा रहने वाला, हयात से है ना, अल क़य्यूम, कायम रहने वाला है। और फिर ला ताखुज़ु सिनतु, नहीं मतलब आपको ऊँग भी नहीं आती, वला नौम, न नींद भी आती। मतलब बोलते ना कि ऑन करना, तो ये क्या चीज़ें हैं? नींद आना, ऊँग आना, ये एक कमज़ोरी है इंसान के अंदर, लेकिन अल्लाह ताला के अंदर कोई नक्स नहीं है, कोई कमज़ोरी नहीं है। ला ताखुज़ुहु सिनतु वला नौम, न नींद न ऊँग। लहु मा फिस समावाति,
اور جو کچھ آسمان میں ہے، من ذا الذی یشفع، کون ہے جو سفارش کرے، اور وما فی الارض، اور آسمان میں اور زمین میں، اندہ، اس کے پاس، الا باذنی، مگر اس کے اذن سے، مطلب اللہ کے پرمیشن سے، یعلم، وہ جانتا ہے، ما بین ایدیہم، درمیان ان کے ہاتھوں کے، جو بھی اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ وہ جانتا ہے کہ جو کچھ ہے ان کے درمیان، وما خلفہم، اور جو ان کے پیچھے ہے، من علم ہی، ان کے علم میں، تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ میرا علم ایسا ہے، اور اللہ کا علم کیا ہے؟ کامل علم ہے، ناقص علم نہیں ہے اللہ تعالیٰ کا، کامل علم ہے۔ مطلب کیا ہے کہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ نوز کہ کیا ہے، کیا ہونے والا ہے، ایوری تھنگ اللہ نوز اباؤٹ اٹ۔ تو بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے، کیا آگے کیا پیچھے اور کیا ہے۔ تو اب جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آیت الکرسی، اور آیت الکرسی ایسی وہ ہے، آیت ہے جو آپ نماز کے بعد جب پڑھیں گے تو فرض نماز کے بعد، اور پھر رات میں بھی، اٹس انف فار یو، یو ول بی ان پروٹیکشن۔ اور فرض نماز کے بعد پڑھیں گے تو کیا ہے؟ نو ون کین اسٹاپ ایکسپٹ اللہ، اللہ ول میک یو انٹر ان جنہ۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو جنت دینے والا ہے۔ تو یہ بات کا ہم دیکھنا ہے کہ ہم آیت الکرسی کی کوشش کرنا ہے کہ ہم آیت الکرسی ضرور پڑھا کریں فرض نماز کے بعد، اور ویسے بھی شیاطین بھی بھاگ جاتے ہیں، اور رات میں بھی آپ آیت الکرسی پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ آیت الکرسی کا آپ ضرور اہتمام کریں۔ اور اب ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ من علمہ الا بما شاء، اور جو وہ چاہے، وسیع کرسی السماوات والارض، تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں جو کچھ ہے اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب بتا رہے ہیں کہ بما شاء، وہ جو چاہے، وسیع کرسی ہو، اور گھیر رکھی ہے اس کی کرسی، السماواتی والارض، آسمانوں اور زمین میں، کیسی ہے وہ کرسی؟ گھیر رکھی ہے زمین اور آسمان میں۔ تو اللہ تعالیٰ کی جو یہاں پر بات بیان کی جا رہی کہ زمین اور آسمان میں گھیری ہوئی ہے، اور ولا، اور نہیں، کیا ہے اس میں نہیں؟ یعودو حفظہما، کیا ہے وہ؟ کیا ہے یعودو حفظہما؟ وہ حفاظت کرتا ہے، اور وَهُوَ العلی العظیم۔ اب یہاں پر جب اللہ تعالیٰ کے ہم ایٹریبیوٹس دیکھتے ہیں نا، اس میں اللہ کے ایٹریبیوٹس دیکھیں گے ہم، اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ کس طرح اللہ کے اچھے اچھے نام جو اللہ کے ہے وہ اس میں بتایا گیا، اور یہ بھی آپ نام لے کے اللہ سے آپ دعا کر سکتے، وہ یہاں پر بتایا گیا۔ اور پھر آیت الکرسی کیا ہے؟ یہ فرض نماز کے بعد آیت الکرسی لازمی پڑھنا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کے 5 نام اور 26 صفات کا ذکر ہے۔ واحد آیت ہے جس میں سب سے زیادہ اللہ کا صفات کا ذکر کیا گیا ہے اس میں۔ الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ۔ اب پھر اس کے بعد مال خرچ کرنے کی بات آتی، بتا رہے ہیں کہ جب اللہ کی راہ میں ہم جب خرچ کرتے نا تو کیا ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں جب اللہ کی راہ میں تم خرچ کریں گے تو کیا ہوگا اس میں؟ تو اس میں بتایا جا رہا کہ تم مال خرچ کرنے کے بارے میں بہت زیادہ اس میں اپریشیٹ کیا گیا کہ تم خرچ کرو، یہ بہت زیادہ اچھی چیز ہے۔ تو ہم جب دیکھتے ہیں مال خرچ کرنے کی بہت زیادہ اس میں فضیلت ہے۔ تو ایک منٹ، تو یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، وہ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مالوں کو اللہ کی راہ میں، ثم پھر لا یتبعون، نہیں وہ بجا لاتے، پہنچاتے، ما انفقوا، اس کے جو انہوں نے خرچ کیا، من ولا اذى، مطلب اب آپ خرچ کر رہے ہیں اور پھر اس کے بعد من اور اذا کر رہے ہیں، تو ایسا مت کرو بول کے بتا رہے ہیں کہ من اور اذا کیا ہے اس میں؟ یہ چیز ایسی ہے کہ اب آپ لوگوں کو یاد دلا رہے، دیکھو
میں تم کو یہ کرے وہ کرے، مطلب یہ بات ہو رہی کہ ایسا مت کرو، ریمائنڈرز مت دو کہ اچھا، مطلب یہاں پر بات سمجھنے کی یہ ہے کہ جب تم کسی پہ خرچ کر رہے نا تو اس کو یاد مت دلاؤ کہ اچھا ہم خرچ کریں، اور ان کو ریمائنڈرز دے کے ان کو ایزا دینا، تکلیف دینا۔ اور پھر یہاں پر جب ایمان لانے کے بعد صدقہ کرنا اعلیٰ درجے کی نیکی ہے۔ صدقے کا لفظ صدق سے ہے، سچائی سے ہے، تو صدقہ انسان کو سچائی کی دلیل ہوتی ہے، اور وہ کسی بھی مشن کو کتنا بھی مشکل ہو وہ آسانی سے کر لیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کی راہ میں کوئی چیز دی اس کے لیے اس کا 700 گنا لکھا جائے گا۔ یہ افضل ترین صدقہ ہے جس میں انسان دین کی ترقی کے لیے خرچ کرتا ہے۔ صدقے کی دنیا کے فائدے: صدقہ خوشی، اعتماد، اور بہت زیادہ اس میں کیا ہے، بہت سے دائمی مرض کا علاج بھی صدقہ ہے۔ سمجھے کہ آپ کوئی ایلمنٹ سے گزر رہے ہیں، کوئی پرابلم ہے، کوئی آپ کی بیماری ہے، لانگ ٹرم بیماری، یہ سارے جب آپ صدقہ کرتے تو آپ کا کیا ہوتا، دور ہو جاتا۔ صدقہ چاہے ہاف اور ڈے کیوں نہ ہو، اور صدقہ کرنا کیا ہے، شکر گزاری ہے، اور شکر گزاری نعمتوں پر اضافہ کا باعث ہے۔ جب ہم شکر گزاری کرتے نا نعمتوں میں اضافہ ہوتا۔ اچھا، اب یہاں پر وَإِذْ قَالَ ابراہیم، اور جب کہا ابراہیم نے، ربی ارنی کیف تحیی الموتیٰ، اے میرے رب دیکھا مجھے کس طرح تو زندہ کرے گا مردوں کو۔ تو جب ابراہیم علیہ السلام دیکھے نا کیسا زندوں کو، مردے کو زندہ کرتے، وہ بتا رہے ہیں کیف تحیی الموتیٰ۔ یقین کے 3 درجے ہوتے ہیں، ایک علم الیقین، عین الیقین، اور حق الیقین۔ اچھا، علم الیقین کیا ہے؟ اب آپ کے پاس علم آیا تو آپ کو کیا ہو گیا، یقین ہو گیا، مطلب کوئی چیز کی آپ کے پاس نالج ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ ہاں یہ چیز ایسا ہے۔ سمجھیے کہ کوئی آپ کو مشین ہے، آپ کو کس طرح یوز کرنا ہے پتہ ہے، تو آپ کو معلوم ہے اچھا اس کو ایسے کرنا۔ عین الیقین کیا ہے، آپ آنکھ سے دیکھ رہے ہیں اور یقین کر رہے ہیں۔ حق الیقین کیا ہے، اس کے اوپر آپ کو پورا حق ہے، اس پہ یقین ہے آپ کا، تو وہ چیز ہے یہاں پر بتائی جا رہی ہے۔ اور یہاں پر ہم جب دیکھتے ہیں یہ 3 درجے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، یہ تینوں چیزیں۔ یؤتی الحکمۃ من یشاء ومن یؤت الحکمہ، حکمت کیا چیز ہے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد قرآن میں سمجھ بوجھ ہے، دین کا علم رکھنا ہے، نبوت کا یقین کرنا ہے، اللہ کی خشیت بھی اس سے مراد ہوگی، درست بات تک پہنچنا، عقل و سمجھ، دین و دنیا کی اصلاح، یہ ساری چیزیں ہیں جی۔ تو یؤتی الحکمۃ من یشاء ومن یؤت الحکمۃ فقد اوتی خیرا کثیرا۔ اب پھر ہم آگے دیکھتے ہیں کہ آمن رسول، جو سورۃ البقرہ جب اینڈ ہوتا ہے آمن رسول سے، تو ایمان لائے رسول پر، اور جو نازل کیا گیا ہے، الیہ طرف اس کے، میں ربہم اس کے رب کے طرف سے، اور سارے مومن بھی۔ تو پھر اس کے بعد بتا رہے ہیں کہ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیتیں عرش کے نیچے سے دی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیتیں پڑھا کرو کیونکہ یہ مجھے عرش کے نیچے سے ایک خاص خزانے سے دی گئی ہے۔ ابو مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے ہر رات سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیتیں پڑھیں اس کو وہ کافی ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، اس کے مختلف معنی کیے گئے ہیں، ہر طرح کے شر سے کافی ہو جائیں گے، کوئی چیز اس کو نقصان نہیں دے سکے گی، تہجد کی نماز سے بھی کافی ہو جائے گا۔ ایک معنی یہ ہے کہ یہ تہجد چھوڑ دینے کے، لیکن اگر کبھی نہیں پڑھ سکے تہجد تو یہ آیت تو پڑھ لے۔ مطلب کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ سمجھو کہ آپ تہجد کی نماز آپ بہت ریگولر پڑھتے،
لیکن آپ مس کر دیے، تو اس کے لیے بتا رہے ہیں کہ اگر آپ مس بھی کر دیے تو اگر آپ یہ پڑھ لو تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ اور پھر ہم یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بتایا گیا کہ شیطان سے حفاظت کرنے والی آیت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کے تخلیق سے 2000 سال قبل ایک کتاب لکھ دی اور اس میں 2 آیتیں نازل کر کے اس کے سورۃ البقرہ کے جو آخری آیت ہے نا وہ ہے، جس گھر میں 3 راتوں تک یہ 2 آیتیں پڑھی جائیں گی شیطان اس گھر کے قریب نہیں آ سکے گا۔ تو یہ جو لاسٹ آیتیں ہیں اس کا ہم ضرور کوشش کرنا ہے، کیونکہ یہاں پر اتنا زیادہ اس کا بتایا گیا کہ امپورٹنس کیا ہے اس میں۔ اور پھر ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہے، الصابرون۔ اب کچھ جو امپورٹنٹ اس میں بتایا گیا کہ کیا کیا صفات ہونی چاہیے، صدقہ کرنے والے اور اچھا سچ بولنے والے، اور کیا کیا کیسے ان کے اندر صفات ہے، وہ ساری چیزیں اس میں بیان کی جا رہی ہے۔ تو اب کیا کیا ہے اس میں، بس الصابرین صبر کرنے والے، الصادقین سچ بولنے والے، صبر کرنے والے، اور پھر والقانتین اور اطاعت کرنا، بولتے نا اطاعت گزاری کرنا قنوت سے ہے، والمنفقین اور خرچ کرنا، نفقہ سے ہے نا جو خرچ کرتے ہیں، تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ جو خرچ کرتے ہیں ان کے بارے میں۔ اور پھر کیا ہے یہاں پر، والمستغفرین اور استغفار کرنے والے۔ اب دیکھیے سحری کا ٹائم اچھا ہے، آپ استغفار کریے، کیونکہ بالاسحاری سحری کے وقت ان لوگ استغفار کرتے، تو ہمارا بھی کام ہے سحری کے وقت استغفار کریے، کیونکہ استغفار سورہ نو میں ہم سیکھے کہ استغفار سے کتنے زیادہ فائدے ہیں، تو ہم بھی وہ فائدے اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ آگے ہم بتایا جا رہا کہ الصادقین وقانتین، سچ وہ ہوتا ہے جن کے مطلب کوئی بھی بات ہو اس کو سچی ہے، دل بھی سچا ہو اور زبان بھی، ارادہ بھی سچا ہوتا ہے، زبان بھی سچی ہوتی ہے، عمل بھی سچے ہوتے ہیں۔ اب والقانتین جو اللہ کے حکم ملے اس کے مطابق جو بھی کام ہے اس کریں گے، قنوت کریں گے، تو اطاعت کرنا یعنی اطاعت پر پابندی کرنا، اور منفقین جہاں جہاں اللہ کا حکم ہے خرچ کرتے ہیں، رشتہ داروں پر، مسکینوں پر، فقیروں پر، فی سبیل اللہ سب پہ یہ خرچ کرتے ہیں، یہ بتائے۔ والمستغفرین بالاسحار، اب یہاں کیا ہے، سحری کے وقت کی فضیلت بھی مطلب یہاں پر بتایا گیا کہ کس طرح سحری کے وقت استغفار کرنا، فجر کے وقت اٹھ کر معافی مانگنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ عرش پہ رہتے اور ہمارا کام ہے کہ فجر کے ٹائم اٹھے اور اللہ سے دعا کرے، اللہ سے معافیاں مانگے، اللہ سے بہت کثرت سے ہم دعا کرنے کی ہم کوشش کرنی چاہیے، اور اس وقت اللہ تعالیٰ سننے والا ہے۔ اور یہ رمضانوں کا ٹائم ہے، یہ تو بہترین ٹائم ہے، یہ ایک جیسا سیل ٹائم رہتا نا، تو رمضان ٹائم بھی کیا ہے، ایک سیل ٹائم ہے، تو اس کو ہم اویل کرنا چاہیے، یہ اپرچونٹی کو ہم مس نہیں کرنا چاہیے۔ اور پھر بول رہے ہیں کہ والمستغفرین بالاسحار، تو استغفار کرنا ہے سحری کے وقت۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے۔ اب دیکھیے جو اسلام ہے نا اللہ کے نزدیک یہ ایک دین ہے جو اسلام کی یہاں پر بات کی جا رہی ہے، اللہ کے نزدیک یہ دین ہے جو اسلام ہے۔ تو یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ہاں یہ بے شک دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے، اور قل اطیعوا اللہ ورسولہ، تو اب یہاں پر کیا ہے، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، یہ چیز ہمارے دین کا حصہ ہے، تو یہ ضرور ہم کو
करना है। फिर आगे हम देखते हैं, हम जुज नंबर 3 का हम रिव्यू कर रहे हैं। इत्तिबाए रसूल, अल्लाह से मोहब्बत और सच्चे दिल से हम करना चाहिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तो ज़बानी नहीं, उसके साथ अमल भी करना चाहिए। अल्लाह की मोहब्बत बहुत ही, आपको पहले अल्लाह की मोहब्बत होना चाहिए, फिर रसूल की मोहब्बत होना चाहिए और इताअत करना चाहिए, अमल भी, बोलने में भी और अमल में भी। दिल की साबित कदमी और इसके ईमान से उसको मुज़य्यन करने की दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा हब्बिब अलैना ईमाना वज़य्यिना फ़ी क़ुलूबिना वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीना फलन युक़बला मिन्हु। और जो कोई चाहे कि सिवाय इस्लाम के कोई दीन, तो हरगिज़ नहीं वो कबूल किया जाएगा, मिन्हु उनसे, मतलब अदर देन इस्लाम कोई और दीन उनसे कबूल नहीं किया जाएगा। अल्लाह के यहाँ मकबूल दीन दीन इस्लाम है, इसके लिए हमें भी इसी पर राज़ी हो जाना चाहिए। इसलिए सुबह व शाम 3 बार ये दुआ मांगनी चाहिए। रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन व बि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिया। मैं अल्लाह के रब होने, इस्लाम के दीन होने और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने पर राज़ी हूँ। अच्छा, याद रहने वाली बातें, जो अल्लाह ताला का हुक्म है उस पर हम अमल करना, जब माल खर्च कर रहे हैं मन और अज़ा नहीं करना, लोगों को उससे तकलीफ नहीं देना है, और दिल की सफाई की दुआ मांगनी है। अल्लाहुम्मा एहदिनी क़ल्बी वसद्दिद लिसानी वस्लिल सकीमती क़ल्बी, ऐ अल्लाह मेरे दिल को नमाज अता फरमा, नुमाया, दिल को कैसा बोल रहे कि क़ल्बी वसद्दिद लिसानी, मेरे दिल को ऐसा बना दे, और फिर ज़बान को आप असलुल सकीमती और इताअत फरमा। ये देखिए इंटरलिंक है, जब दिल है ना, क़ल्ब जो है और लिसान, आप जो सोचते हैं आपके मुंह से, लिसान से वही बात निकलती। और हम इताअत फरमाने के लिए अगर हमारे दिल में डर रहेगा, जुबान से ऐसी कोई बात नहीं निकालेंगे। और बीमार दिल से भी मुझे बचा, कोई बीमारी से, कोई उससे, और बीमार दिल क्या है, कुछ भी बीमारियां हो सकती, जेलस या शुए नफ्स, कोई गलत बात है, गीबत। अल्लाहुम्मा जल्ल फिल क़ल्बी नूरा, अल्लाह मेरे दिल में नूर पैदा कर। तो अल्लाह से हम दुआ करना चाहिए। और अल्लाहुम्मा अग़सिल क़ल्बी बिमाइन सल्जी वल बरदी व निफ़ाक़ि क़ल्बी, तो अल्लाह से दुआ कर रहे कि अल्लाह ताला मेरे दिल को धो दे, बर्फ़ से पाक साफ कर दे, और उसमें कोई ऐसी चीज़ ना हो, उसको साफ सफ़ेद अच्छा कर दे। अच्छा, आज के जुज़ में जो दुआ है, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ए हमारे रब, जब तूने हमें हिदायत दी है तो हमारे दिलों को टेढ़ा करने से बचा ले, अपनी तरफ से रहमत अता कर, बेशक तू बहुत ज्यादा इताअत करने वाला है, अता करने वाला है। मतलब अल्लाह ही हमको देने वाला, अल्लाह ही हमको बेस्टो करना है, अल्लाह ही हमको देने वाला है। और क्या है, अमल की कामयाबी के लिए फमन ज़ुहज़िहल अनिन नार व उदखिलल जन्नह फ़क़द फ़ाज़ा, तो कामयाबी के लिए, दोज़ख से बचने के लिए हम कोशिश करनी चाहिए और अल्लाह की इताअत करना चाहिए, उसके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और फिर हम आज जो है जो भी काम करें अल्लाह के लिए, सदक़ात दें दीन को फैलाने के लिए। और कुरान मजीद सूरतुल यूनुस 58-57 में हम क्या देखें, या अय्युहन्नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफ़ाउ लिमा फ़िस्सुदूर व हुदन व रहमा लिल मोमिनीन। क्या है, जब एक नसीहत आ गई मेरी तरफ से जो शिफा है, वो भी किसके लिए, सुदूर, तुम्हारे सीने में, सीने में क्या है, दिल है, व हुदन व रहमा, हिदायत है, रहमत है, लिल मोमिनीन, लेकिन की थिंग क्या है, मोमिनों के लिए हिदायत और रहमत है। कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू हुवा ख़ैरुम मिम्मा यजमऊन। तो ये जो हम सब चीज़ें जमा कर रहे हैं ना, सबसे बेहतरीन चीज़ क्या है, कुरान का पढ़ना, सीखना, अमल करना, ये सबसे बेहतरीन चीज़ है जो हम जमा कर रहे हैं।
اور किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकन, और ये कैसी किताब है, मुबारक किताब है, लियद्दब्बुरु आयाती वलयतज़क्करु उलिल अलबाब, और इस पे तदब्बुर करो ताकि तुम नसीहत हासिल करें। नसीहत कौन हासिल करते, जिसका माइंड हो। और हम माइंड कैसा रहेगा, जब हम अल्लाह के रास्ते में अल्लाह की इताअत के लिए हम वही काम करेंगे और अल्लाह के गज़ब से बचने के चीज़ों से हम रुक जाएंगे। तो हम आज के जो जुज़ नंबर 3 का रिव्यू करे थे, इसमें आयतल कुर्सी से शुरू करे थे और दूसरे भी कुछ चीज़ें हम देखे थे। इसमें कुछ चीज़ें आपको मैं मेंशन कर दूं। इसमें हम आयतल कुर्सी में 5 नाम और 26 एट्रीब्यूट्स है, और ये शैतान भाग जाता है इससे। और यहाँ पर हम देखें कि लगातार 3 रात में पढ़ेंगे तो शैतान नहीं आएगा। जो लास्ट 2 आए थे और ये अर्श के नीचे से ये दिए गए थे। फिर हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में देखें और किस तरह वो बर्ड को पहले उसको टुकड़े कर दिए, फिर उसके बाद अल्लाह ताला की इज़्ज़त से वो अलाइव हो गए, वो जिंदा हो गए। क़ाला अन्नी युह्यी हाज़िहिल्लाहु बादा मौतिहा, तो अल्लाह ताला इसी तरह मौत के बाद जिंदगी देते हैं। और शैतान क्या है, आपको डरावे देता कि तुम खर्च करे तो तुम्हारे पास नहीं होगा। शैतान याइज़ुकुमुल फ़क़्रा, लेकिन आपको खर्च करना है। फिर लिस्ट ऑफ थिंग्स जो बयान किए गए, लिल फ़ुक़राइल्लज़ीना उहसिरू फ़ी सबीलिल्लाहि, और फिर हम देखें कि इंटरेस्ट अनलॉफुल है। ये क्या है, अल्लाह वॉर अगेंस्ट अल्लाह एंड हिज मैसेंजर, और इंस्टेंटली आपको ये चीज़ छोड़ देना है। वअहल्लल्लाहु बैअ व हर्रम रिबा, हलाल क्या है, बिजनेस है, हराम जो है ना रिबा है। और फिर बिलीवर्स को बताया गया है कि एक तुम अच्छा बिजनेस करो कि जब तुम कोई काम करते तो लिख लिया करो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायनतुम बिदैनिन, कोई भी लिखने वाला हो सही से लिखे। और फिर उसके बाद हम यहाँ पर देखें कि अल्लाह ताला बताते कि यहाँ ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवात, जो चीज़ों में, माल में किस तरह अल्लाह ताला इनको आजमाइश करे। और फिर ये सब क्या है, ये टेम्पररी लाइफ है और आजमाइश से गुजरना है, और अल्लाह ताला एक दिन एंड कर देंगे। और अल्लाह ताला बहुत मर्सीफुल है, और जब पकड़ते अल्लाह ताला शदीदुल इक़ाब भी है, इंतकाम भी है। तो ये बात भी हम याद रखना चाहिए। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले अल्लाह से, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना। और मरियम अलैहिस्सलाम को प्रिफर किए पूरे तमाम दूसरे औरतों पे, तो अल्लाह ताला उनके अंदर वो एक एबिलिटी डाले, तो हम भी, हमारे लिए भी एक रोल मॉडल है। और फिर उसके बाद जो मरियम अलैहिस्सलाम को जिस तरह प्रेफर किया गया, फिर वो हेकल में गए, पढ़े, सीखे, इवन दो उनकी माँ ये सोचे नहीं थे कि बेटी होंगी, जब बेटी हुई तो वो कहते कि कैसे मैं वो करूँ, लेकिन फिर भी अपना इरादा नहीं चेंज करे, जो सोचे थे वो करे अल्लाह की इताअत में। जो कोई बात सोचते ना अल्लाह की इताअत के लिए कोई चीज़ करना, तो वो फिर हम करना चाहिए, उससे हम रुकना नहीं।